والنهار إذا تجلى وقال تعالى والضحى والليل إذا سجى قال الله تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم محترم المقام حضرت مولانا ابرار اللہ صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ و معزز شہنشین پر جلوہ افروز قابل قدر حضرات مکرم سامعین محترم حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ کا بے حد احسان ہے بے پایا کرم ہے پروردگار نے ماہ میلاد کی آمد کے ساتھ ہی اس کے حبیب رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پاک کرنے کی اور اس ورث سے ہمیں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. حاضرین غالباً ہمیں اس بات کا احساس ضرور رہتا ہوگا کہ اس پرفتن دور میں رب تبارک و تعالیٰ نے اس کے محبوب نبی کے چاہنے والے لوگوں میں ہمارا شمار فرمایا. نہ صرف چاہنے والے بلکہ اللہ کے نبی کے ذکر کرنے والے سننے والے اور الحمدللہ آپ کی اتباع و پیروی کرنے والا مسلمان بنایا. ہاں یہ دعویٰ تو کوئی انسان نہیں کرتا اور کرنا بھی نہیں چاہیے کہ وہ پورے طور پر اتباع سنت نبوی پر کھرا اترا ہو, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنی توفیق دی یہ اس کا احسان ہے, یہ اس کا کرم ہے. انسان اپنی قوت اپنے ارادے سے نہ کوئی خیر کا کام انجام دے سکتا ہے نہ شر سے بچ سکتا ہے. خیر و شر کا مالک تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اور توفیق اسی کی طرف سے ہوتی ہے. یہاں بتلانا دراصل یہ مقصد ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر پاک اور آپ کے پاک ذکر کی محفل منعقد کرنے کی اور اس میں شریک ہونے کی اللہ نے ہمیں توفیق عطا فرمائی, تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے اور اس کا کرم ہے. اس بات پر بھی ہمیں اپنے دل زبان اور اعضائے جسمانی سے پروردگار کا شکر ادا کرنا چاہیے. حاضرین سرکار دو عالم رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک اور آپ کے افعال و اخلاق کا ذکر مبارک قرآن پاک میں متعدد اور کئی آیتوں میں موجود ہے. اسی طرح قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعضاء جسمانی اور آپ سے نسبت رکھنے والی اشیاء کے تقدس اور اس کی عظمت کا بھی ذکر فرمایا. یہ بات ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اہل سنت و جماعت کا کوئی عقیدہ قرآن پاک اور احادیث شریفہ سے ٹکرانے والا یا اس کا مخالف نہیں ہے. ہم اس اہل سنت و جماعت کی بات کر رہے ہیں جو ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگان دین کے عقائد ہیں اور ان کے معمولات ہیں. اگر کوئی نیا عمل جو شریعت سے ٹکراتا ہے خود اختیار کر کے اس کو منسوخ کرے اہل سنت و جماعت کی طرف سے, یہ انتہائی خیانت کی بات ہوگی. کسی آدمی کے بنایا ہوا کوئی طریقہ اور کوئی عقیدہ اس کا اپنا عقیدہ ہوگا اس کی نسبت جماعت اہل سنت کی طرف کرنا درست نہیں ہے. تو اہل سنت و جماعت کے جتنے عقائد اور معمولات ہیں وہ سب کے سب ہمارے اسلاف کی کتابوں میں موجود ہیں اور ہم سب انہیں کی پیروی کرنے والے اور انہیں پر چلنے والے ہیں. تو چنانچہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت رکھنے والی اور آپ سے تعلق رکھنے والی ہر شے کی عظمت ہے, برکت ہے, فضیلت ہے, اور اس کی تعظیم کرنا, اس کا تقدس بجا لانا ہر ایک مسلمان پر لازم و ضروری ہے. اب اس عنوان کے ساتھ سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے اس مہینے میں ماشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں جہاں بھی اہل اسلام کے پاس عمر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات ہیں, آثار شریفہ ہیں, موئے مبارک ہیں, وہاں پر باضابطہ اہتمام کے ساتھ بڑی محبت کے ساتھ زیارت کروائی بھی جاتی ہے اور مسلمان ان کی زیارت سے اپنے دل اور اپنی آنکھوں کو نور بخشتے ہیں, دل کو سرور دیتے ہیں. حاضرین قرآن مقدس میں تعلق رکھنے والی اشیاء کی
فضیلت برکت وغیرہ کا ذکر مختلف انبیاء کرام کے حالات میں اور ان کی سیرت پاک میں بیان کیے گئے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کے والد گرامی حضرت یعقوب علیہ السلام جب ایک زمانے تک دور رہے تو شہزادے کے غم میں روتے روتے آپ کی آنکھوں کا پانی سوکھ گیا اور بینائی چلی گئی, آپ کو نظر نہیں آ رہا تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کو. جب ان کے دوسرے شہزادوں کو حضرت یوسف علیہ السلام کا پتہ چلا کہ آپ مصر کے بادشاہ ہیں تو ملاقات کے لیے آئے, تعارف ہوا. سورہ یوسف میں اس کی ہمیں تفصیل اچھے انداز میں ملتی ہے. تو اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والد گرامی کے متعلق دریافت کیا اور پوچھا کہ میرے والد کیسے ہیں؟ تو آپ کے بھائیوں نے بتایا کہ وہ تو بخیر و سلامت ہیں لیکن ان کی آنکھوں کی بینائی نہیں ہے, وہ دیکھ نہیں سکتے. تو سیدنا یوسف علیہ السلام نے اپنی قمیص اپنے بھائیوں کو عطا فرمائی, قمیص مبارک دے کر فرمایا کہ یہ لے کر جاؤ اور میرے والد کے چہرے پر رکھ دینا, ان کی آنکھوں کی بصارت لوٹ کے آ جائے گی, آنکھوں کی بینائی لوٹ کے آ جائے گی. تو قرآن پاک اس مفہوم کو ان الفاظ میں بیان فرماتا ہے, اذھبوا بقمیص ھذا فالقوه علی وجہ ابی یأتی بصیرا, کہ میری قمیص لے جاؤ میرے والد گرامی کے چہرے پر رکھ دینا, ان کی روشنی لوٹ کر آ جائے گی. تو قرآن پاک باضابطہ مسلمانوں کو یہ عقیدہ دے رہا ہے کہ اللہ کے نبی سے نسبت رکھنے والا لباس بھی یہ تاثیر رکھتا ہے کہ بینائی جس کی کھو گئی ہے وہ بینائی بھی لوٹ کر آ جاتی ہے. تو اب غور کریں کہ حضرت یوسف علیہ السلام سے نسبت رکھنے والی اشیاء میں اور ان سے تعلق رکھنے والے لباس میں جب یہ برکت ہے, نہ صرف برکت یہ کہ بلکہ شفا ہے. ظاہر ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے علاج بھی تو کروایا ہوگا, کیونکہ اللہ تعالیٰ مکاشفت القلوب میں حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب علیل ہوئے اور آپ کی طبیعت نازک ہوئی تو پروردگار نے حکم فرمایا کہ اے موسیٰ فلاں جگہ جاؤ, یہ جڑی بوٹی ہے اس کو استعمال کرو, یہ آپ کے مرض کے لیے آپ کی علالت کے لیے شفا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا پروردگار شافی تو تو ہے, شفا تو تو عطا فرماتا ہے. تو رب تعالیٰ نے فرمایا ہم شفا ہم ہی دیتے ہیں لیکن دوا استعمال کرنا بھی ہمارا حکم ہے. تو اس حکم کے تحت حضرت یعقوب علیہ السلام جو اللہ کے نبی ہیں دوائی بھی ضرور استعمال کی ہوگی, لیکن اللہ کے نبی سے نسبت رکھنے والی چیزوں میں ایسی تاثیر ہوتی ہے کہ کسی ڈاکٹر کے پاس وہ دوا نہیں ہوتی جو نبی کے نسبت رکھنے والی چیزوں میں پائی جاتی ہے وہ شفا. تو چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے آنکھوں پر جب آپ کی قمیص مبارک رکھی گئی تو آپ کی بینائی لوٹ کر آ گئی. اب یہاں یہ بات بھی غور کرنے کی ہے کہ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام تو شہزادے ہیں اور یعقوب علیہ السلام والد گرامی ہیں, لیکن تعالیٰ کا دستور اور اس کا قانون دیکھیے کہ پروردگار شفا جب دیتا ہے تو والد وہ خود نبی ہے اور شہزادے بھی نبی ہیں, لیکن نبی کی قمیص سے نبی کو شفا ملتی ہے اور بیٹے کی قمیص سے والد کو شفا ملتی ہے. تو پتہ یہ چلا کہ شفا یا فضیلت یا برکت پانے کے لیے انبیاء کرام کے مقامات بلند, کسی کا درجہ اونچا ہے تو کسی کا اتنا بلند نہیں ہے جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام ہے اور حضرت نوح علیہ السلام ہے, حضرت ابراہیم, حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, یہ وہ انبیاء ہیں ان کو اولو العزم نبی کہا جاتا ہے, یعنی سارے انبیاء میں سب سے افضل اور ان سب نبیوں سے افضل ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. تو انبیاء کرام میں درجات میں فرق ضرور ہے. قرآن پاک خود کہتا ہے تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ, یہ رسول ہیں ہمارے, ہم نے ان کو ایک دوسرے پہ فضیلت دی ہے. تو فضیلت ایک دوسرے پہ پائی ضرور جاتی ہے لیکن افضل سے بھی شفا مل سکتی ہے مفضول کو اور مفضول سے بھی شفا مل سکتی ہے افضل کو. تو بہرحال اللہ کے نبی ہونے کی حیثیت سے سب نبوت کے تاجدار ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک سے نسبت رکھنے والی اشیاء میں
शिफा भी रखी, बरकत भी रखी और उसमें बरकत भी पाई जाती है और बीमारियों के लिए इलाज भी उसमें पाया जाता है। और ऐसे मर्ज की दवा, ऐसे मर्ज की दवा पाई जाती है जिसका इलाज दुनिया में ना हो। इसीलिए तो कुरान पाक बयान करता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में, हर नबी के जमाने में कोई बातिल का जोर था, हर नबी के जमाने में किसी बातिल का जोर था। मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में सिहर यानी जादूगरी का जोर था, तो ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में तबाबत और डॉक्टरी का जोर था। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में तबाबत और उन्होंने भी उस जमाने के तबीबों में घुटने टेक दिए और कह दिया कि कोढ़ की बीमारी का मेरे पास इलाज नहीं है, गंजे का मेरे पास इलाज नहीं है, बर्स की बीमारी वाले का मेरे पास इलाज नहीं है। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में तबाबत आसमान को छूती थी मगर उसके बावजूद इलाज नहीं था। लोग बेजार होकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में आए तो आप सर पे हाथ रख देते तो इससे शिफा हो जाती थी। तो जहां डॉक्टर आजिज आ जाते हैं वहां नबी के निस्बत से शिफा मिल जाती है। तो अल्लाह ताला ने अंबिया को यह मकाम, यह फजीलत अता फरमाई। ये दो एक मिसालें मैंने आपकी खिदमत में इसलिए रखी हैं ताकि पता चले कि सारे नबियों से अफजल तो हमारे नबी हैं, सबसे आला व बरतर तो हमारे नबी है और सब नबी हुजूर से मफजूल हैं। उसके बावजूद जब उनके निस्बत रखने वाली चीजों में, उनके लिबास में, उनके दस्तपात में, उनके लुआत में जब शिफा हो सकती है, बरकत हो सकती है, नेमत हो सकती है, तो फिर अफजल तरीन जात पाक के मुंह मुबारक में, लिबास मुबारक में, नारायण शरीफ में, लुआत दहन में और आपके नामे मुबारक में कैसी कैसी बरकतें नहीं होंगी। हाजिरीन, ये सारे गुफ्तगू से हमें सबक क्या मिलता है? दीन इस्लाम तो हमें सबक यही देता है, दीन इस्लाम तो हमें यही बताता है कि हर चीज को देखकर इबरत हासिल करो। कुरान पाक में हम पढ़ते हैं जा बजा अल्लाह तबारक तआला फरमाता है, इन्ना फी ज़ालिका लआयातिल लिउलिल अबसार, आंखों वालों के लिए इसमें निशानियां हैं, अकल वालों के लिए इसमें नसीहत है, गौर करने वालों के लिए इसमें नसीहत है, समझदार लोगों के लिए इसमें नसीहत है। यानी कोई आयत पढ़े, कोई जुमला पढ़े, कोई सतर पढ़े, कोई चीज देखे, किसी से कुछ सुने, तो मुसलमान वो होता है जो उससे सबक लेता है। ये इस्लाम की अहम तरीन तालीम है, सबक लेना सबसे अहम तरीन तालीम है। क्यों? इसलिए कि इल्म शुरू होता है झूले से लेकिन खत्म नहीं होता डोले पर भी। अल इल्म मिन अल महदी इला अल लहद, पैदाइश से लेकर मौत तक बंदा इल्म हासिल करता ही रहे। इल्म एक ऐसा समंदर है जिसका कोई किनारा नहीं, तो कोई आदमी दावा नहीं कर सकता मैं सब कुछ सीख लिया और कोई ये नहीं कह सकता कि मुझे सब मालूम है। इसीलिए हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, आपने फरमाया कि किसी सवाल के जवाब में नहीं मालूम कहना भी आधा इल्म है। अगर कोई पूछे और आपने कहा कि मुझे नहीं मालूम, कोई मौलाना साहब, कोई मुफ्ती साहब, कोई जानने वाले, कोई मुर्शिद बरहम अगर कहें कि मुझे नहीं मालूम, तो ये नहीं मालूम कहना भी आधा इल्म है। तो इमाम आजम जैसी शख्सियत फरमा रहे हैं जिनके पास नहीं मालूम का लफ्ज नहीं था, वो इमाम आजम जिनके पास नहीं मालूम नहीं था वो फरमाते हैं नहीं मालूम कहना भी आधा इल्म है। तो पता चला कि इल्म की कोई इंतहा नहीं होती। तो हमें हर वक्त कुछ ना कुछ सबक सीखना होता है। तो आज हमने दो तीन अंबिया इकराम के हालात और कुरान पाक की कुछ आयतों से जो कुछ सुना है उससे हमें सबक क्या मिलता है। हाजिरीन, ये सब गुफ्तगू से हमें सबसे पहला सबक मिलता है यकीन पैदा करें, क्योंकि ईमान यकीन का नाम है, यकीन ईमान का नाम है। जहां यकीन ना हो ईमान नहीं होता और ईमान हो यकीन ना हो यह मुमकिन नहीं है। तो मोमिन वही होता है जिसके पास यकीन हो, यकीन हो अल्लाह की जात पर, यकीन हो अल्लाह के कलाम पर, यकीन हो नबी बरहक पर, यकीन हो आपसे फैज पाने पर, यकीन हो जन्नत पर, यकीन हो आखिरत पर, यकीन हो कि हम अल्लाह के नबी के उम्मती हैं, यकीन हो कि हमारा सहारा हमारे नबी हैं और यकीन हो कि हमें दुनिया में कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता जब तक कि रब ना चाहे, और यकीन हो कि हमें कोई फायदा नहीं दे सकता जब तक कि अल्लाह ना चाहे।
تو کامل یقین کا ہمیں سبق ملتا ہے, اس لیے کہ یقین پایا جائے تو جو چیزیں دوا کے لیے بنائی نہیں گئی ہیں ان سے بھی شفا ملتی. اگر یقین پایا جائے تو جو چیز کاٹتی نہیں ہے اس سے بھی کاٹا جا سکتا ہے. اگر یقین پایا جائے تو جلانے والی آگ سے بھی پانی کا کام لیا جاتا ہے. اگر یقین پایا جائے تو بجھانے والے پانی سے بھی جلانے کا کام لیا جاتا ہے. قرآن پاک خود کہتا ہے جب قیامت برپا ہوگی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم اس سمندروں میں آگ لگا دیں گے. کتنے تعجب کی بات ہے, آگ سمندر میں کیا معنی رکھتی ہے؟ رب تعالیٰ فرماتا ہے ہم سمندروں میں آگ لگا دیں گے, یعنی وہ پانی جو آج تک بجھانے کا کام کرتا تھا قیامت کے دن جلانے کا کام کرے گا. اور آگ جلانے کا کام کرتی ہے مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس بجھانے کا کام کر رہی ہے. وجہ کیا تھی؟ یقین, اللہ کی ذات پر یقین. تو آج ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہمارے پاس یقین نہیں ہے. ہم بات بات پر ہمیں ڈرنا آتا ہے, قدم اٹھاتے ہیں پیچھے ہو جاتے ہیں, ہمت کرتے ہیں پھر خستہ دل ہو جاتے ہیں, شکست کھا جاتے ہیں, ارادے روز بنتے ہیں مگر ٹوٹ جاتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ ہمارے پاس یقین نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام اور اس کے نیک بندوں کو جو نعمتیں فضیلتیں شفا اور علاج عطا فرمایا, ہمیں چاہیے کہ ہم سب سے پہلے علاج و معالجے کے لیے نبی کریم علیہ السلام کی طرف رجوع کریں, بعد میں دوائیوں کی طرف رخ کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم علم کے لیے سب سے پہلے اللہ کے نبی کی خدمت میں آئیں, پھر بعد میں کسی ماسٹر یا سر یا پھر کوئی استاد کی طرف جائیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اگر دنیا میں دولت بھی کمانا چاہتے ہیں ضرورت کے تحت تو یہ دینے والی ذات تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہے, تو توجہ حضور کی طرف کریں, پھر بعد میں تدبیریں کریں تجارتوں کی. لیکن آج مسلمان ساری دینی یقین کی دولت کو کھو بیٹھا ہے اور صرف تدبیروں میں پڑا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ مسلمان محنت کرنے کے باوجود کوششوں کے باوجود ناکام. ایک زمانہ تھا لوگ کہتے تھے مسلمان پڑھتے نہیں تھے, پڑھتے نہیں ہیں, لیکن آج تو یہ بات ہے کہ سب سے زیادہ دنیا میں تعلیم مسلمان ہی حاصل کر رہے ہیں, سب سے زیادہ دنیا میں تعلیم مسلمان حاصل کر رہے ہیں, مگر اس کے باوجود نتیجہ صفر ہے. کیونکہ کوئی بڑا ڈاکٹر, ڈاکٹروں کی بڑی تعداد جو ڈاکٹری کی لائن میں لوہا بنوانے والے ہوں مسلمان کہاں ہیں؟ انجینئر کی ڈگری کئی مسلمان لڑکوں کے پاس موجود ہے مگر کیا کیا انہوں نے انجینئر کا پیشہ اختیار کر کے؟ وکالت ہر طرح کے ہم اقسام کے وکیل ہیں مگر ان کی وکالت سے اسلام اور مسلمانوں کو کیا فائدہ ہوا سوائے اس کے کہ انہوں نے اپنی جیب بھری؟ علماء آج بھی پائے جاتے ہیں مگر علماء کی وجہ سے اہل اسلام کو کیا فائدہ ہوا جو پچھلے زمانے میں علماء کی وجہ سے ہوا تھا؟ الا ماشاءاللہ چند حضرات ہیں جن کی وجہ سے فائدہ ہوتا ہے. مشائخ اور مرشدان برحق بے شمار موجود ہیں مگر وہ جو ہمارے اسلام اور ہمارے بزرگوں میں کمالات تھے وہ کمالات آج کہاں نظر آتے ہیں؟ وجہ یہ ہے کہ ہم نے دین کو چھوڑ کر دنیا کو اپنا اصل مقصد بنا لیا ہے. تو سبق ہمیں اس گفتگو سے یہ ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب بندوں کے آثار شریفہ میں بھی فضیلت رکھی ہے, شفا رکھی ہے, برکت رکھی ہے, نعمتیں رکھی ہیں. شرط یہ ہے کہ اس کو نعمت جان کر اس سے فائدہ اٹھانے والا بندہ تو ہو. تو حاضرین, اسی طرح حضور پاک رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے فضلات مبارکہ, فضلات کا مطلب ہو سکتا ہے کہ اس زمانے کے اس دور کے لوگ نہیں جانتے ہوں اب, لیکن اس کے سوا ہم کوئی دوسرا لفظ استعمال بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ہم کوئی دوسرا لفظ استعمال کریں گے تو پھر شریعت سے نکل جائیں گے, کیونکہ یہ ادب کا معاملہ ہے. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہے, پیارے آقا کا ادب ہے. ادب یہ ہے اب لفظ سمجھ بھی نہیں آتا تو ہم کیا کریں گے, سیکھنا چاہیے, ترقی کرنا چاہیے, لیکن کسی کو سمجھانے کی خاطر ہم کوئی بے ادبی تو نہیں کریں گے. لیکن حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ضرورت انسانی کا تقاضا پورا کرنے کے لیے جب تشریف لے جاتے تو حضرت ام المؤمنین سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ بارہا میں نے دیکھا اللہ کے نبی جب ضرورت سے واپس تشریف لاتے میں جا کر دیکھتی. آپ غور کریں, آخر حضرت ام المؤمنین
वो क्यों देखना चाहते थे अल्लाह के नबी के फुजलात को? कोई तो बात होगी, इसलिए कि हजरत उम्मुल मोमिनीन ने सरकार की सारी खूबियां देखी, सारी खूबियां देखी, लेकिन इंसान अल्लाह के नबी तो बशर है, अफजलुल बशर, अकमलुल बशर, बेमिसाल बशर, लेकिन बशर जरूर है, बशरियत के तकाजे के एतबार से क्या इस मकाम पर कोई ऐब या किसी किस्म की मामूली चीज कि जिससे किसी कोई तरह की घिन पैदा हो पाई जाती है? आप जानना चाहती थी, बल्कि आप जानती थी, मगर दुनिया को बताना चाहती थी। तो इसलिए जब अल्लाह के नबी जरूरत से फारिग हो जाते, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती मैं देखती तो मैंने कभी ये नहीं देखा कि अल्लाह के नबी की जरूरत वहां मौजूद हो। हजरत शेखुल इस्लाम बानी जामी निजामिया इमाम अनवारुल्लाह फारूकी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मकासिदुल इस्लाम में यह हदीस नकल करके फरमाते हैं, गोया जमीन अल्लाह के नबी के फुजलात मुबारका को हलवाए बेदूद की तरह निगल जाती है। एक इंसान को हलवे में वो लज्जत नहीं आती, प्यारे आका के फुजूलात में वो लज्जत थी और बेजान जमीन भी निकल जाती थी। रब ये चाहता है कि मेरे नबी वो अजमत वाले नबी हैं कि उनके फुजूलात अगरचे के खुशबूदार मुअत्तर है, लेकिन उसके बावजूद किसी की नजर भी उस पर ना पड़े। तो रब ताला अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी के जो आम इंसानों के लिए जो बात ऐब की होती है, ऐसी चीजों को भी अल्लाह ताला ने छुपा दिया जो कि नबी के लिए ऐब नहीं है। वो तो खुद हजरत उम्मुल मोमिनीन फरमाती है, मगर उस जगह में खुशबू को महकते हुए महसूस करती। तो हाजिरीन अब गौर करें कि जिस नबी के फुजूलात की ये शान है, फिर वो प्यारे आका के पसीने की क्या बात होगी? उस बेमिसाल नबी के लुआब दहन की क्या बात होगी? हाजिरीन अल्लाह ताला का भी एहसान मानना चाहिए कि परवरदिगार ने बे मांगे बे दुआ करे बे चाहत के ऐसे बेमिसाल नबी के उम्मती बनाया कि जिनका कोई जवाब नहीं, कोई जवाब नहीं है दुनिया में एक मिसाल। अगर कोई तलाश भी करना चाहे इस इरादे से कि हुजूर के जैसा किसी को लाऊंगा, तो वो काफी है, नाकाम है, खसारे में है। रब ने बनाया ही नहीं ऐसे बेमिसाल जाते पाक। तो खालिक कायनात ने प्यारे आका अलैहिस्सलाम को ऐसी अजमतें अता फरमाई। और याद रखिए हजरत वाली जामी निजामे रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि उलमाए किराम को चाहिए कि वो अपनी वाजों में, अपनी तकरीरों में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों और मोजिजों का जिक्र करें, इसलिए कि मोजिजात और अजमतों के सुनने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत में इजाफा होता है। तो अल्लाह के नबी की महब्बत तो ईमान है, और ईमान जितना इजाफा हो ईमान में उतनी बड़ी दौलत है। तो अगर कोई चाहता है कि सरकार अलैहिस्सलाम से महब्बत हो और महब्बत में इजाफा हो, तो चाहिए कि वो प्यारे आका की अजमतों को पढ़े और अजमतों को सुने। अब दूसरा पहलू ये कि जो उम्मती नबी को ऐसा बेमिसाल माने और उनके आमाले तैयबा और उनके अखलाक करीमाना और उनकी पैरवी करने से मुंह फेरे, तो फिर वो मोहब्बत में झूठा है, क्योंकि आदमी पैरवी उसी की करता है जिससे मोहब्बत रखता है। दुनिया भर में हम देखते हैं जिससे मोहब्बत नहीं होती हम तो उसे देखते भी नहीं है, उसके पीछे चलना तो बड़ी बात है, उसका तरीका इख्तियार करना तो बड़ी बात है। तो कोई उम्मती ये कहता है, कोई उम्मती अगर ये दावा करता है कि अल्लाह के नबी से मुझे मोहब्बत है मगर सुन्नतों की पैरवी नहीं करता, प्यारे आका के अहकाम पर नहीं चलता, अवामिर को इख्तियार नहीं करता, मनहियात से नहीं बचता, तो वो दावे में झूठा है। मोहब्बत जरूर है, मोहब्बत तो ईमान है, मोहब्बत और आमाल दोनों अलहदा चीजें हैं, मगर अमल ये बताता है कि मोहब्बत मौजूद है। जैसे कि फूल जहां भी होते हैं अपने आसपास के समा को फजा को मुअत्तर कर देते हैं, दिल में अगर मोहब्बत है तो फिर अमल की खुशबू महसूस होती है, अमल जाहिर होने लगता है। बहरहाल हाजिरीन हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के मुए मुबारक की भी ऐसी ही शान है। तो आज हम आपकी खिदमत में कुछ बातें अहादीस पाक वगैरह की रोशनी में सरकार जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुए मुबारक के मुताल्लिक अर्ज करेंगे। और हाजिरीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिजात में और आपकी आपसे निस्बत रखने वाली चीजों में इस वक्त दुनिया में अगर कोई चीज मौजूद है
تو وہ سرکار کا لباس مبارک اور موئے مبارک ہے. باقی جتنے آپ کے تبرکات ہیں پسینہ مبارک ہے, لعاب دہن ہے, یہ تو اس زمانے میں موجود تھے, صحابہ اکرام نے اس سے فیض حاصل کیا, اپنے چہرے پر مل لیے, اپنے جسم کے اندر داخل کر لیے. لیکن جو نبی کے تبرکات باقی ہیں وہ آپ کا لباس مبارک ہے اور آپ کے موئے مبارک. نالین شریف بھی پائے جاتے ہیں بعض مقامات پر, قدم مبارک کے نشانات بھی پتھر پر پائے جاتے ہیں. تو یہ تبرکات ہیں, اللہ تعالیٰ نے اس امت پر احسان فرمایا, کرم فرمایا کہ جو نبی کی زیارت سے مشرف نہ ہوئے وہ نبی کے موئے مبارک کو تو دیکھیں, نالین شریف کی تو زیارت کریں. یقیناً یقیناً صحابہ کرام کو اللہ کے نبی کی زیارت کا جو فیض ملا موئے مبارک اور نالین شریف اور تبرکات کی زیارت سے, وہی فیض ہم کو بھی ملتا ہے. فیض میں کوئی تعلق میں انقطاع نہیں ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہے. وہی فیض جو اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کو پیارے آقا کے ذریعے عطا فرمایا, موئے مبارک وغیرہ اور تبرکات کے ذریعے بھی اس امت کو عطا فرماتا ہے. ہمیں قربان جانا چاہیے سب سے پہلے صحابہ اکرام پر کہ انہوں نے اللہ کے نبی کے تبرکات کو باقی رکھا, دوسروں میں منتقل کیا, اور پھر یہ آنے والے سارے ان بزرگوں کا احسان مند ہونا چاہیے جنہوں نے وہ موئے مبارک اور تبرکات آج تک باقی رکھے ہیں اور دل و جان سے زیادہ ان کی حفاظت کی. حاضرین, کئی ایک بزرگوں کی زندگی میں آتا ہے کہ ان کا کسی طوفان وغیرہ کی وجہ سے یا کوئی فساد یا بادشاہوں کے ظلم کی وجہ سے ان کے گھر لوٹے گئے اور گھر بہ گئے, تو وہ اپنے گھر سے کوئی دولت لے کر نہیں نکلے, وہ اپنے گھر سے نکلے تو سر پر کتابوں کا گٹھا, تو ہاتھ میں اللہ کے نبی کے تبرکات لے کر نکلے. تو اس طرح انہوں نے اپنے جان سے زیادہ ان تبرکات کی حفاظت کی اور آج تک وہ موجود ہیں, تو اس پر ہمیں احسان ماننا چاہیے. تو جہاں پر بھی موئے مبارک کی زیارت کروائی جاتی ہے تو زیارت ضرور کریں اور اس سے فیض حاصل کریں, یہ تصور کے ساتھ کریں کہ یقیناً یہ اللہ کے نبی کے موئے مبارک ہیں. ہاں, مگر ایک بات کی وضاحت میں یہ بھی کرنا چاہوں گا, حاضرین, بعض مقامات پر دیکھا اور سنا جاتا ہے کہ لوگوں نے بعض نقلی تبرکات بنا لیے, ان کو نام تبرکات کا دیا ہے مگر نقلی ہیں, کوئی چیز دیکھنے کے بعد علانیہ محسوس تو ہو جاتی ہے. بہت سارے مقامات پر ایسے بعض جبے ہیں کہ قریب 50-60 سال پہلے کا جو کپڑا تھا اس کو نسبت کر کے بتایا جا رہا ہے یہ سرکار کا جبہ مبارک ہے, یہ حضور کا امامہ شریف ہے. بعض جگہ نالین بھی ہیں جو بنی ہوئی ہیں, بناوٹ کے اعتبار سے علانیہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ 100-50 سال پہلے کے ہیں, مگر اس کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کے نبی کے ہیں. بعض لوگوں نے ایک تجارت بنا لی ہے, معاذ اللہ, تبرکات کی زیارت کے نام پر بعض لوگوں نے تجارت بنا لی ہے. ایسے نقلی چیزوں سے پرہیز کریں, مگر جہاں آبائی طور پر زیارت کروائی جاتی ہے اور جس مقام کے متعلق یہ مشہور ہے کہ ہم ہمارے باپ دادا وغیرہ وہاں زیارت کیا کرتے تھے, یا ان کے پاس کوئی اس بات کی دلیل یا سند ہے کہ فلاں بزرگ نے فلاں صاحب نے ان کے پاس سے دیے ہیں یا وہی مبارک, تو یقیناً اس کی زیارت کر سکتے ہیں. بہرحال ہمیں ہوشیار بھی رہنے کی ضرورت ہے, خواہ کے غلط چیزوں کی طرف نسبت کرنا بھی یہ بے ادبی ہے, کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حدیث پاک کے متعلق اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ جس نے میری طرف کوئی ایسی بات کی نسبت کی جو میں نے نہیں کہی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو آپ غور کریں, سرکار کا ایک فرمان حدیث شریف, اللہ کے نبی نے فرمایا کہہ کر کوئی غلط بولتا ہے تو وہ جہنمی ہے, تو پھر وہ آدمی کیسے جہنمی نہیں ہوگا جو حضور کے جبہ مبارک نہ ہونے کے باوجود کہے کہ یہ سرکار کا جبہ مبارک ہے. نالین شریف اللہ کے نبی کی نہیں ہے مگر کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ کے نبی کے نالین شریف ہے, تو یہ دھوکہ دہی کے ایسے لوگوں سے بھی ہمیں پرہیز کرنا چاہیے, کیونکہ مسلمان ایک بل سے دو مرتبہ ڈسا نہیں جاتا, مومن ہوشیار ہوتا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, لا یلدغ المؤمن من جحر مرتین, کہ کسی بل سے کسی سوراخ سے مسلمان دو مرتبہ نہیں ڈسا جاتا, یعنی ایک بار اگر تجربہ ہو جائے تو پھر دوبارہ گڑے میں مسلمان نہیں پڑتا, مسلمان سمجھدار ہوتا ہے, ہوشیار ہوتا ہے. تو ہوشیاری سے ہمیں اپنے جان و مال کی, ایمان کی حفاظت کرنی چاہیے. حاضرین, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے زلف مبارک اور آپ کے زلف عنبری کا تذکرہ ہمیں قرآن پاک میں متعدد آیات میں ملتا ہے. سورہ والضحیٰ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, اے نبی, آپ کے چہرے انور کی قسم,
اور آپ کے زلف مبارک کی قسم. اور دوحا واللیلی اذا سجا کہ چاشت کے وقت کی قسم, یہ چاشت کے سورج کا وقت, سورج کا نام کیوں لیا جا رہا؟ مفسرین فرماتے ہیں یہ اللہ کے نبی کے چہرے کا ذکر یہاں پر کیا جا رہا ہے. اور رات جب آتی ہے اس کے چھانے کی قسم اللہ فرما رہا ہے. تو رات سے مراد سرکار کے وہ زلف عنبری ہے جو اللہ کے نبی کے چہرے پہ کبھی چھا جاتے تھے, تو اس کا ذکر اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہا ہے. تو اللہ کے نبی کے زلف عنبری کا ذکر موئے مبارک کا تذکرہ قرآن پاک میں موجود ہے. اللہ تعالیٰ قسم کے ساتھ بیان فرما رہا ہے. قسم کے ساتھ بیان کرنے کا مطلب اور معنی یہ ہے کہ جب کوئی چیز قابل تعظیم ہوتی ہے اس کی قسم بیان کی جاتی ہے. تو سرکار کے زلف عنبری موئے مبارک اتنے قابل تعظیم ہیں کہ خالق کائنات ان کی قسم بیان فرما رہا ہے. حضرین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زلف مبارک کے متعلق صحابہ اکرام بیان فرماتے ہیں, اللہ کے نبی کے زلف مبارک طویل اور دراز ہوا کرتے تھے. آج دیکھیں, آج ہماری مسلمان قوم کا حال یہ ہے کہ باپ اپنے بچے کو حجام کے پاس لے جاتا ہے. پہلے ہوتا یہ تھا کہ باپ اپنے بچوں کو لے جا کر یہ بولتا تھا ان کے بال خشخشی کر دو یا پھر ان کا سر منڈوا دو. لیکن آج بال باپ بچے سے پوچھ رہا ہے, بیٹا یہ فوٹو دیکھ کے بولو کون سی کٹنگ ہونا. زمانہ کدھر جا رہا ہے؟ لوگ کہہ رہے ہیں انسان ترقی کر رہا ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ انسان تنزل کی طرف جا رہا ہے. انسان پہلے انسان تھا, اب بندر کے صفات کی طرف آ رہا ہے. لیکن لوگ کہہ رہے تھے کہ انسان پہلے بندر تھا اب انسان بن رہا ہے, یہ بات غلط ہے. انسان تو پہلے ہی سے انسان تھا, لیکن رفتہ رفتہ بندروں جیسی عادتیں اس کے اندر ضرور آ رہی ہیں. آپ غور کریں کہ یہ ہماری قوم کس راستے پر جا رہی ہے. بالوں کا فیشن عجیب سا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زلف مبارک پر غور کریں. ویسے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بال تراشنے یا بال رکھنے کے متعلق اگر ذکر آتا ہے تو اکثر صحابہ اکرام کی سیرت میں آتا ہے, اور خاص طور پر حضرت سیدنا مولائے کائنات علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ بال اتنے کم رکھتے تھے کہ پکڑے نہیں جاتے تھے. اتنے کم رکھتے تھے کہ پکڑے نہیں جاتے تھے. اور کئی صحابہ اکرام کا یہی طریقہ کار تھا. بعض صحابہ اکرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سنت میں زلف مبارک اس طرح جیسے پیارے آقا رکھتے تھے ویسا رکھتے. باقی دیگر صحابہ اکرام جو کم بال رکھا کرتے تھے وہ بھی پیارے آقا کی سنت. اس لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سر انور کے بعد جب حضور حج اور عمرہ فرماتے تو ایک زمانے تک قریب 2-3 مہینے تک اسی مقدار میں رہا کرتے تھے. تو صحابہ اکرام وہ سنت کو اختیار کرتے تھے, اور دوسرے صحابہ اکرام زلف مبارک کی سنت کو اختیار کرتے تھے. لیکن عجیب سا ہیئر اسٹائل بنانا یہ تو یہودیوں کا, عیسائیوں کا, شیطانوں کا طریقہ ہے, یہ کوئی مسلمان کا طریقہ نہیں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک, صحابہ اکرام کے سر انور کے بال کیسے تھے, ہمیں اپنے بچوں کو یہ سکھانے کی ضرورت ہے. نہ یہ کہ یہودیوں کے ہیئر اسٹائل بتا کر سکھائیں, تم ایسی کٹنگ بنا لو. افسوس کی بات ہے, ایک زمانے میں مرغے کی گردن چھلا کرتے تھے اور آج بچوں کے سر چھل رہے ہیں لوگ. مسلمان کیا عمل کر رہا ہے, یہ غور کرنے کی بات. اور حاضرین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زلف مبارک کے متعلق صحابہ اکرام ارشاد فرماتے ہیں, اللہ کے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے زلف مبارک جب مختصر ہوتے تو کان کی لو کے موافق یا پھر اس سے کم ہوتے, کان کی لو کے برابر ہوتے یا اس سے کم ہوتے. اور سرکار کے زلف جب دراز ہوتے تو اتنے دراز ہوتے کہ مونڈوں سے ٹکراتے, مونڈوں کے نیچے نہیں ہوتے, کندھے مبارک کے قریب ہوتے, گردن کے موافق ہوتے, گردن کے مطابق ہوا کرتے تھے. تو کبھی سرکار کے زلف اتنے دراز ہوتے کہ گردن چھپ جاتی, اور کبھی اتنے کم ہوتے کہ کان کی لو تک ہوتے یا آدھے کان تک ہوتے. اس طریقے سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر انور کے بال مبارک رکھا کرتے تھے, جن کا ذکر قرآن پاک میں اس انداز میں آتا ہے. اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سر مبارک میں مانگ نکالا کرتے. بعض حدیثوں میں آتا ہے کہ حضور مانگ نکالتے, بعض حدیثوں میں آتا ہے کہ سرکار مانگ نہیں نکالتے. تو اس کے متعلق علماء اکرام نے یہ تطبیق دی ہے.
احادیث شریفہ مختلف طریقے سے ملتے ہیں. آج کل لوگوں کو حدیث پڑھنے کا بڑا شوق ہے, بلکہ پڑھنے کا نہیں ہے, لوگوں سے پوچھنے کا شوق ہے صرف. پڑھتے تو خود نہیں, لیکن کوئی کچھ بولے تو کون سی حدیث میں ہے یہ پوچھنا معلوم ہے. کبھی حدیث کی ایک چھوٹی کتاب نہیں دیکھی ہوں گے, چہلے حدیث جو 40 حدیثیں ہوتی ہیں, ایسے کتاب بھی کبھی دیکھے نہیں ہوں گے جناب, لیکن حدیث پوچھنے کا شوق تو بڑا ہے. تو یاد رکھیے کہ احادیث شریفہ مختلف انداز کی ہوتی ہے, مختلف انداز کی ہوتی ہے. مثال کے طور پر جو لوگ بخاری شریف پڑھتے ہیں, مان دعویٰ کرتے ہیں بخاری کا, حضرین بخاری شریف میں آدھی حدیثیں ایک بات بتاتی ہیں تو آدھی اس کے خلاف بتاتی ہیں. مثال کے طور پر بخاری میں اگر ایک جگہ یہ آیا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, مثال کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ نماز میں باندھتے تھے, تو ایک حدیث میں آتا ہے ہتھیلی پر ہتھیلی رکھتے, اور ایک حدیث میں آتا ہاتھ پر پورا ہاتھ رکھتے, اور ایک حدیث میں آتا ناف کے نیچے باندھتے, اور ایک حدیث میں آتا سینے پر باندھتے, اور ایک حدیث میں آتا ناف کے اوپر باندھتے. سب حدیثیں ہیں, تو اب کیا کرو گے؟ تو یہ کیا کرو گے؟ قوم پریشان نہ ہو جائے. اسی لیے ائمہ شریعت مجتہدین نے امام اعظم امام شافعی امام مالک اور امام احمد بن حنبل علیہم رحمۃ و رضوان نے فیصلہ کر دیا, اور انہوں نے ایک فقہی مسائل کی کتابیں تدوین کی, ایک قانون بنایا اور اس کے مطابق چلنے کا حکم دیا, تاکہ بعد میں لوگوں کو پریشانی نہ ہو جائے کہ کون سی حدیث لوں کون سی چھوڑوں. تو بہرحال حاضرین, احادیث شریفہ میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زلف مبارک کے متعلق اور مان شریف کے متعلق علیحدہ علیحدہ حدیثیں ملتی ہیں. تو اس میں علماء کرام نے یہ تطبیق دی, یعنی دونوں حدیثیں دونوں طرح کی حدیثوں کو جمع کیا اور اس کا مفہوم و مطلب یہ بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مانگ نکالتے, جب آپ کو کنگھا کرنا ہوتا تب مانگ نکالتے, اور دن ایک دو بلکہ تین دن کبھی ایسے بھی گزرتے کہ سرکار کنگھا ہی نہیں فرماتے. ماشاءاللہ ہم تو ہر گھنٹے کے بعد کرتے, جب باہر نکلنا ہے کنگا کرتے ہیں. اب لوگ آج کل لوگوں نے ایک بڑا عجیب سا ماحول بنا لیا ہے, اگر داڑھی میں مثال کے طور پر تھوڑی دیر کے لیے کسی کی داڑھی میں کنگا نہ کیا گیا ہو, لوگ مشورہ دیتے داڑھی میں کنگا تو کرو, اسلام مسلمانوں کو دیکھ کے لوگ سمجھنا کتنا اچھا ڈسپلن کا مذہب ہے, تمہاری داڑھی کی وجہ سے دوسرے مذہب والے دور نہیں ہو جانا, یہ کیا بات ہوگی؟ آپ نے اسلام کو پڑھا کہاں ہے جناب, سمجھا کہاں ہے آپ نے اسلام کو؟ ارے ہمارے بزرگاں نے دین کا حال تو ایسا تھا, وہ اللہ کی یاد میں دین کی خدمت میں اتنا مصروف رہتے کہ ان کو داڑھی میں کنگا کرنے کی فرصت بھی نہیں ملتی. ان کے چہرے دیکھ کے تو سب آج تک مسلمان ہوئے, اور آپ بول رہے ہیں کہ ہمارے چہرے ہماری داڑیاں دیکھ کے لوگ جو ہے دور ہو جاتے. وہ دور تو پہلے ہی سے, اسے داڑھی سے نفرت ہے. داڑھی میں کنگا یا داڑھی کو سنوارنے سے کوئی مقصد نہیں ہے, اور ویسے داڑھی ایسی چیز ہے کہ اسے سنوارنے کنگا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی. ماشاء اللہ کر لینا واقعتاً اچھی بات ہے, مگر اس طرح کی باتیں اور طنز کرنا بھی ٹھیک نہیں. بہرحال حاضرین, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کنگا اپنے سر انور میں فرمایا ضرور کرتے, جب حضور کنگا کرتے تب مانگ نکالتے, اور سرکار جب کنگا نہیں فرماتے تب مانگ نہیں نکالتے. تو جو صحابہ کرام نے اس حالت میں دیکھا کہ سرکار نے کنگا نہیں کیا ہے, تو انہوں نے کہا اللہ کے نبی نے مانگ نہیں نکالی, اور جن حضرات نے کنگا کیے ہوئے حالت سے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی نے مانگ نکالی. اور یہ بھی علماء کرام فرماتے ہیں ابتدائے زمانے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کی مخالفت کر کے اہل کتاب یعنی عیسائی یہودیوں کی موافقت میں سر انور میں کنگا کرتے اور مانگ نکالا کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ یہودی اور عیسائی ان کو انبیاء کی تعلیم ملی تھی, مانگ نکالنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی موافقت میں, موافقت مانے عمل ایک جیسا ہو تاکہ وہ بھی اسلام کی طرف راغب ہو, اس لیے تو کنگا مانگ نکالا کرتے تھے. مگر مشرکین شہر مکہ کے جو مشرکین تھے وہ جاہل تھے, ان پڑھ تھے, گنوار تھے,
تو ان کو کنگا کرنے کا بھی تصور نہیں تھا, تو اس لیے سرکار ان کی مخالفت فرمائے. پھر بعد میں اس موافقت کے بعد بھی یہودی عیسائیوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوا تو سرکار نے مانگ نکالنے بھی چھوڑ دی. تو پہلے جو صحابہ نے دیکھا تھا انہوں نے کہا حضور مانگ نکالتے تھے, اور بعد میں جو صحابہ کرام نے دیکھا وہ روایت کیے کہ میں نے دیکھا حضور نے مانگنے نکالی. اب یہ بھی حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بال ایسے جمے ہوئے ہوتے تھے کہ مانگ نکالنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی تھی, مانگ خود بخود نکلی ہوئی ہوتی. اور یہ بھی حدیث پاک میں آتا ہے, ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیتیں ہیں یہ کہ سرکار کنگا کیے بغیر مانگ نکل جاتی, اور اللہ کے نبی سرما نہ لگانے پر بھی آپ کی آنکھیں سرمگی ہوتی تھی, پیدائشی سرمگی. حضرت سیدتنا دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں حضور کو گود لینے کے لیے جب میں گئی تو دیکھا کہ آپ کے آنکھوں میں سرما لگا ہوا, سرما کسی نے لگایا نہیں تھا, پیدائشی سرما کی آنکھیں تھی. تو مانگ بھی حضور کی ایسی ہی نکل جاتی تھی. تو آج ہماری قوم کو پیارے آقا کی شباہت و صورت میں بھی اتباع کرنے کی ضرورت ہے. تو حاضرین, ہم ہمارے بچوں کا مستقبل سنواریں, ان کا فیوچر بنائیں. فیوچر دنیاوی تعلیم سے نہیں بنتا, فیوچر دینی تعلیم سے بنتا ہے, فیوچر اسلام کو سمجھنے سے بنتا ہے, اور ہماری قوم کا مستقبل اللہ کے نبی کے طریقے پر چلنے سے بنتا ہے. تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زلف مبارک کے متعلق یہ مختصر سی باتیں تھیں. اب جب ہمارے سامنے یہ نقشہ ہے تو اب ہم دیکھیں ہمارے محبوب کی صورت کیسی ہے, ہمارے محبوب کے بال کیسے ہیں, ہمارے آقا کی مانگ کیسی ہے, اب ہم اس کے مطابق پیروی کریں. اگر محبت کے ہم دعوے دار ہیں تو پھر یقیناً پیروی کرنا ہوگا. حاضرین, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب سر انور کے بال ترشواتے, عام طور پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حج فرمایا, چار عمرے فرمائے. ایک حج اور چار عمرے کے وقت میں سرکار نے جو سر انور کے بال ترشوائے, حلق فرمایا, اس وقت حجت الوداع کے موقع پر خاص طور پر 124,000 صحابہ کرام کا مجمع تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر انور کے سارے بال صحابہ کرام میں بذات خود بھی تقسیم کیے اور دوسروں کو بھی عطا فرمایا کہ آپ تقسیم کر دو. تو سرکار کے سر انور کے بال سرکار نے خود تقسیم فرمائے. تو موئے مبارک کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہاں سے آئے, تو آپ غور کریں, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سر انور حلق فرمایا عمرے کے بعد یا حج کے بعد. باقی عام طور پر انسان اپنے بال کٹواتا ہے مہینے میں ایک مرتبہ تو کٹواتا ہے, اتنا ہی اگر تسلیم کیا جائے تو 23 سال کے عرصے میں ہر مہینے میں ایک مرتبہ سرکار نے اگر اپنے سر انور کے بال ترشوائے ہیں تو پھر کتنی مرتبہ سرکار نے سر انور کے بال ترشوائے؟ سال بھر میں 12 مرتبہ, تو 12 کو آپ 23 سے ضرب دیجئے, تو کتنے ہزار مرتبہ ہوتا ہے. تو اتنا اس طریقے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جب سر انور کے بال ترشوائے, صحابہ کرام کو سر انور کے بال خود عطا فرمائے, اپنے ہاتھوں سے تقسیم فرمائے. تو کتنی مرتبہ ایک ایک صحابی کو کتنے سر انور کے بال حضور کے مہیا ہوئے ہیں, موئے مبارک صحابہ کرام کو ملے ہیں, اور وہی موئے مبارک صحابہ کرام نے دوسروں کو عطا فرمائے, انہی سے ہوتے ہوئے آج تک اس قوم تک پہنچے, تو اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ صحابہ کرام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کو پانے کے لیے کیسی وارفتگی کا اظہار کیا کرتے ہیں. آج ہماری قوم میں ہم دیکھتے ہیں ماشاءاللہ, اگر کہیں مفت راشن تقسیم کیا جاتا ہے تو لوگوں کی خطا کٹ جاتی ہے, اور پانی کے قحط کے دور میں اگر پانی کا ٹینکر بھی آ جاتا ہے تو لوگ کیسے ایک دوسرے پہ چھپٹ پڑتے ہیں, لڑائی جھگڑا ہونے لگتا ہے. یہ ہم دنیا کے کاموں میں کرتے ہیں, مگر صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وضو فرماتے تو صحابہ کرام حضور کے وضو کے قطرے کا پانی کا قطرہ لینے کے لیے اس طرح جھپٹتے. حدیث پاک میں آتا ہے بخاری شریف میں, کادو یقتتلون, ایسا محسوس ہوتا کہ شاید یہ ایک دوسرے سے لڑ جائیں گے, بھڑ جائیں گے اللہ کے نبی کے وضو کا پانی حاصل کرنے کے لیے. اور مسلم شریف کی حدیث میں آتا ہے سرکار جب بال ترشواتے تو صحابہ کرام حضور کے اطراف میں گرد پھرتے اور اپنے ہاتھ پھیلاتے, ایک بال سرکار کا زمین پر گرنے نہ دیتے, ہاتھوں میں لے لیا کرتے.
اور جس کو زیادہ مل جاتے وہ دوسروں کو دیتے, ایک صحابی حاصل کر لیتے پھر دوسرے آ جاتے. اس طریقے سے صحابہ اکرام نے موئے مبارک کی حفاظت فرمائی. نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی مسلم شریف میں آتا ہے, ایک تابعی ہیں حضرت سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ, آپ نے حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ نے, یہ بھی تابعی ہیں, ان کے سامنے ذکر کیا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس سے ہمیں سرکار کے موئے مبارک ملے ہیں, تو میرے پاس موئے مبارک ہیں, یہ ذکر کر رہا ہے حضرت سفیان رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر رہے ہیں. تو یہ سن کے وہ تابعی حضرت عبیدہ فرماتے ہیں کہ میرے پاس موئے مبارک کی قدر و تعظیم ایسی ہے, میں ان سے اتنی محبت رکھتا ہوں کہ دنیا بھر کی دولت بھی اگر میرے پاس ہو تو وہ خوشی نہ ہوگی, ایک موئے مبارک میرے پاس ہو تو اس سے بڑی خوشی. اب آپ غور کریں موئے مبارک سے یہ حضرات کتنی محبت رکھتے ہیں, کتنی محبت رکھتے ہیں. اسی لیے تو ان کے گھر بہ گئے مگر وہ موئے مبارک کو لے کر نکلے, اپنے گھر کا سامان چھوڑ دیا. یہ ہمارے اسلاف نے بحفاظت تمام ہم تک یہ موئے مبارک سرکار کے پہنچائے. نہ صرف ان کا یہ عمل ہوتا بلکہ حضرت سیدتنا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیان کیا جاتا ہے کہ سرکار کا جبہ مبارک, اور ایک روایت میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر شریف تھی, تو صحابہ کرام وقتاً فوقتاً حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس آتے اور غرض کیا ہوتی آنے کی, یہ عرض کرتے کہ حضور کے جبہ مبارک کی زیارت کروا دیجیے. آنے کا کوئی اور مقصد نہیں ہوتا, صرف سرکار کے جبہ مبارک کی زیارت کے لیے. یعنی وہ صحابہ کرام بے چین تھے کہ اللہ کے نبی کے درمیان جب رہتے تھے تو سرکار کا جلوہ دیکھتے تھے, اب جب اللہ کے نبی اللہ کے دربار میں تشریف لے گئے ہیں ظاہری طور پر دیدار نہیں ہو رہا ہے, تو سرکار کے جبہ مبارک کو دیکھ کر دل کو تسکین حاصل کر لیا کرتے تھے. تو حاضرین فراق کا علاج, جدائی کا علاج صحابہ اکرام اگر کرتے تو سرکار کے تبرکات کی زیارت سے کیا کرتے تھے. اور حاضرین زیارت, اللہ کے نبی کے تبرکات کی زیارت کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے اور زیارت محبت کرنی چاہیے, اس لیے کہ یہ آنکھوں کو جب تک کہ سرکار کے تبرکات کی زیارت ملتی رہے گی آنکھ بہکنے سے بچے گی. آج ہمارے معاشرے میں جو آنکھ بہکتی ہے, نگاہ بہکتے ہیں, اللہ تعالیٰ جانتا ہے, فرماتا ہے یعلم خائنۃ الاعین, آنکھوں کی خیانت کو بھی رب جانتا ہے, وما تخفی الصدور, اور دلوں میں کیا چھپا ہوا ہے اللہ وہ بھی جانتا ہے. تو آج ہمارے مسلم معاشرے میں جو خرابیاں بے حیائی کی پائی جاتی ہے, مرد نگاہوں کی حفاظت کر نہیں پاتے, عورتیں بے حیا بن کے گلیوں میں نکل جاتی ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس حیا نہیں ہے, آنکھوں میں حیا نہیں ہے. اور آنکھوں کو حیا ملتی ہے تو سرکار کے تبرکات کی زیارت سے ملتی ہے. تو اسی لیے اپنے بچوں کو, اپنے گھر والوں کو بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک اور تبرکات کی زیارت کروانی چاہیے, کیونکہ اس سے حفاظت ہوتی ہے. بہرحال حاضرین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک کے متعلق یہ بھی ذکر کیا جاتا ہے, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کے پاس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک تھے, اور ان موئے مبارک کے پاس صحابہ اکرام فرماتے ہیں ہم جب بیمار ہو جاتے, اہل مدینہ میں جب کوئی بیمار ہو جاتے تو وہ برتن میں پانی لے کر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر جاتے. برتن میں پانی دیکھ کر آپ سمجھ جاتی کہ ان کو علاج کی ضرورت ہے. تو علاج کیسے کیا کرتے تھے, آج ہم بیمار ہو جاتے ہیں سیدھا ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور دوائی اختیار کرتے ہیں, لوگوں سے مشورے کرتے ہیں کون اسپیشلسٹ ہے, ہڈیوں کا اسپیشلسٹ کون ہے, فلاں کا کون ہے, فلاں کا کون ہے, کون سے دوا خانے میں علاج اچھا ہوتا ہے, ہم یہ تفتیش کرتے ہیں. ہمیں غور کرنا چاہیے ہمارے پاس شفا کا مرکز موجود ہے, ہم یہ کیوں نہیں کرتے کہ جہاں پر موئے مبارک کی زیارت کروائی جاتی ہے ان کو تھوڑی سی زحمت دے دیں کہ بھائی میلاد میں تو آپ زیارت کرواتے ہیں مہینہ میلاد میں, لیکن اس موقع پر ہمیں ضرورت ہے, ہم بیمار ہیں, ہماری شفا کی ضرورت ہے. تو ایسے موقع پر اگر انہیں زحمت ہوتی ہے, تکلیف ہوتی ہے تو منوا لیں, مگر اتنا کام تو کر سکتے ہیں. لیکن ہماری توجہ اس جانب نہیں ہوتی, مگر دوا کی طرف توجہ ضرور ہوتی ہے. بہرحال حاضرین صحابہ کرام حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پانی لے کر آتے برتن میں, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے موئے مبارک پانی میں ہلا دیتی, اور جب وہ پانی پی لیا جاتا صحابہ کہتے ہیں کہ ہم کو شفا حاصل ہو جاتی.
اب وہ کیسی بیماریاں تھیں اللہ جانے, مگر شفا ان کو حاصل ہو جاتی. تو بیماریوں کا علاج بھی سرکار کے تبرکات میں. اب یہ سارے تبرکات میں یہ فضیلتیں, یہ برکتیں, یہ نعمتیں ہیں, تو پھر سرکار کے ذکر پاک سننے میں کیا برکتیں نہیں ہوں گی؟ اللہ کے نبی کا نام کا ورد کرنے میں کیا نعمتیں نہیں ہوں گی؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک, آپ کے معجزات, آپ کے احادیث شریفہ پڑھنے سے کتنی شفائیں نہیں ہوتی ہوں گی؟ حاضرین, بہرحال آج مسلمان اگر محروم ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر پاک اور آپ کے احکامات پر عمل کرنے سے, دوری کی وجہ سے محروم ہے. یہ بھی ذکر کیا جاتا ہے, کئی صحابہ کرام کے متعلق بھی آتا ہے, خاص طور پر حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق آتا ہے. جب آپ کے وصال کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے چاہنے والے لوگوں کو یہ وصیت فرمائی کہ میرے پاس سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک ہیں, وہ موئے مبارک میری آنکھوں پر اور میرے منہ میں رکھنا, اور اللہ کے نبی کا قلم تراش بھی ہے وہ میرے کفن میں رکھنا. پھر فرمایا کہ چھوڑ دو مجھے, دفنا کر میرے اور میرے رب کے درمیان, کہ میں ان تبرکات سے اللہ کے دربار میں گزارشیں کر لوں گا اور رب مجھے نعمتیں عطا فرمائے گا. تو دیکھیے صحابہ کرام کا عقیدہ کیا ہے. حضرت عمر بن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ کے متعلق آتا ہے, آپ ایک تابعی ہیں حضرت سہل رضی اللہ تعالیٰ, ان کے متعلق ان کے پاس سرکار کے موئے مبارک تھے, تو حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ نے وہ موئے مبارک ان سے بقیمت حاصل کیے, یعنی ہدیہ دے کر حاصل کیا. تو اس طریقے سے تبرکات کو اپنے پاس رکھنے کی کوشش ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگ حضرات کیا کرتے تھے. حاضرین, جب تک اس دنیا میں سرکار کے تبرکات موجود ہیں, سمجھ لیجئے کہ مسلمان سلامت ہے, اور جب یہ تبرکات کی قدر و تعظیم ختم ہو جائے یا پھر یہ تبرکات دنیا سے چلے جائیں, کھو دیں لوگ, تو پھر سمجھ لیجئے کہ مسلمانوں کے لیے تباہی ہے. آج ان کی قدر و تعظیم کم ہوتی جا رہی ہے, اس وجہ سے مسلمان پریشانی کے عالم میں ہیں, جس کی ایک مثال ہمیں ملتی ہے, اس بات پر میں اپنی گفتگو سمیٹوں گا. حضرت والی اعظم نظامیہ شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک انگلی میں انگوٹھی تھی, وہ کیا تھی, دراصل مہر تھی جو خلیفہ پہنا کرتے تھے. ان کو پیام ایک بادشاہ سے دوسرے کو لکھنے کے لیے بادشاہوں کے پاس مہر کے لیے انگوٹھی ہوتی تھی. تو آپ کی انگلی میں انگوٹھی تھی, وہ کنویں کے کنارے پر, کنویں کی منڈیر پر اور اس کی دیوار پر بیٹھے ہوئے تھے, کسی فکر میں تھے, کوئی غور و فکر کا معاملہ تھا. اچانک آپ کی انگلی سے, ہاتھ سے انگوٹھی نکل کر کنویں میں گر گئی. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے تو غوطہ زنوں کو بھیجا کہ اسے تلاش کریں, نہیں مل پائے تو پورے کنویں کا پانی خالی کیا, لیکن وہ انگوٹھی مل نہیں پائی. تو جب یہ انگوٹھی چلی گئی, اس کے بعد سے حدیث پاک میں آتا ہے فتنوں کا دروازہ کھل گیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے 12 سال, تو 12 سال میں 6 سال بڑے اطمینان سے گزرے, اور جب یہ انگوٹھی 6 سال کے اختتام پر کنویں میں گر گئی, اس کے بعد سے فتنوں کے دروازے کھل گئے اور ہر طرح کے فتنے پیدا ہوئے, یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو جامع شہادت نوش کرنا پڑا. تو سرکار, وہ انگوٹھی دراصل اللہ کے نبی کی انگوٹھی تھی, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی صدیق اکبر کو ملی, ان سے حضرت فاروق اعظم کو, اور ان سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی. اور جب وہ انگوٹھی کنویں میں گر گئی, تب سے فتنوں کا دور شروع ہوا. تو سرکار کی ایک انگوٹھی جب تک کہ زمین پر موجود تھی, نعمتیں ہی نعمتیں تھیں. اب غور کریں کہ آج اگر یہ دیگر تبرکات اگر ہمارے پاس موجود ہیں اور ان کی زیارت کروائی جاتی ہے, تو یہ غنیمت ہے ہمارے لیے کہ پھر بھی ہم سلامت ہیں. اگر ان کی قدر کھولی جائے یا ان کے متعلق بے ادبی کی جائے, تو پھر نہیں معلوم کیا قیامت بپا ہو جائے گی. تو بہرحال حاضرین, سرکار کے عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے موئے مبارک, تبرکات وغیرہ سے متعلق اور بہت ساری تفسیرات علماء اکرام نے تحریر فرمائی ہے. لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ اتنے موئے مبارک کہاں سے آ گئے, دیکھیں ہر جگہ موئے مبارک دکھتے. تو جناب, دراصل بات یہ ہے کہ یہ جو آئے ہیں کہہ رہے ہیں, یہ خود نئے ہیں. یہ اگر پرانے ہوتے تو ان کو محسوس ہوتا کہ کہاں کہاں موئے مبارک کب کب سے ہے. ان سے یہ پوچھئے کہ آپ کب اسلام میں آئے,
کیونکہ مسلمانوں کو معلوم ہوتا ہے کہ کہاں کس وقت کس جگہ کون سے مقام پر زیارت کروائی جاتی ہے. ہر علاقے میں, ہر محلے میں, ہر گلی کوچے میں رہنے والے جانتے ہیں فلاں صاحب زیارت کرواتے ہیں, فلاں صاحب زیارت کرواتے ہیں. تو آپ کب سے اسلام میں آئے جو آپ کو یہ نیا دکھ رہا ہے؟ حضرت باری صاحب نظامیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ جب سر انور کے بعد ترشوائے, صحابہ اکرام کو عطا فرمائے, تو آپ کے سر انور میں کتنے, کیا گنتی کے ہزار کے مطابق تعداد میں تھے موئے مبارک؟ بے حساب موئے مبارک. انسان کے سر میں تو بے حساب بال ہوتے ہیں, مثال مشہور بھی ہے, سر کے بال آسمان کے تارے گن نہیں سکتے. تو اتنے سر انور کے بعد اللہ کے نبی نے کئی مرتبہ صحابہ اکرام کو عطا فرمائے اور صحابہ اکرام نے ان کی حفاظت بھی فرمائی. تو اب بولیے کہ مان لیجئے کہ پورے شہر حیدرآباد میں کہ اگر موئے مبارک بھی جہاں زیارت کروائی جاتی ہے اگر جمع بھی کر دیا جائے, بڑی مشکل سے, بڑی مشکل سے 400-500 مقامات ہوں گے. پورے ہندوستان میں اگر سمجھ لیا جائے تو کتنے ہوں گے؟ ہو سکتا ہے 5000 یا اس سے کچھ زیادہ ہوں گے. تو حضرت بانی جامع رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں موئے مبارک تو پہلے بہت زیادہ تھے, اب کم ہو چکے ہیں. لیکن لوگ ہیں کہ الٹی بات کر رہے ہیں, اتنے زیادہ کہاں سے آ گئے؟ یہ زیادہ نہیں ہے, اور بہت زیادہ تھے. مگر زمانہ جیسے گزرتا گیا, حالات بدلتے گئے, طوفان آئے, طغیانیاں آئیں, بہت سارے نقصانات ہوئے, ظلم و زبردستی ہوئی, گھر لوٹے گئے, ان میں بہت سارے تبرکات بھی مسلمانوں کے ہاتھ سے کھو گئے. تو حاضرین, یہ جو دھوکہ دیا جاتا ہے یہ سب غلط باتیں ہیں. ایسی لوگوں کی باتوں کی طرف توجہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ بناوٹی باتیں ہیں. اب دوسری بات, عام طور پر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس کی کوئی سند ہے کیا؟ یہ موئے مبارک ہی ہے اللہ کے نبی کے, سند ہے کیا کہ سرکار نے فلاں صحابی کو دیا, صحابی نے ان کو دیا, تابعی کو دیا, تابعی نے تبع تابعی کو دیا, انہوں نے ان کے بعد والوں کو دیا؟ کیا ان کی لسٹ اور نام مل سکتا ہے؟ یہ سوال کیا جاتا ہے. تو حاضرین, میں پوچھوں گا, آپ جو بخاری پڑھتے ہیں, امام بخاری سے لے کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک تو سند موجود ہے, کتاب میں لکھی ہوئی ہے, کتاب میں لکھی ہوئی ہے. اس کے بعد کی جو یہ بخاری ہے, یہ بخاری کی حدیثیں پڑھانے والے, پڑھنے والے, ان کے پاس کیا سند ہے کہ اس کے بعد حدیث بیان کرنے والے کہ یہ بخاری وہی بخاری ہے جو بخاری کے امام بخاری نے لکھی تھی؟ اس کی کوئی سند موجود ہے؟ الا ماشاء اللہ کے محدثین ہیں, ان میں بھی علماء کرام جتنے فارغ ہوتے ہیں, جتنے علماء فارغ ہوتے ہیں مدارس سے, ان میں سے شاید 5 یا 6% علماء کے پاس حدیث کی سند ہوتی ہے, باقی کے پاس سند بھی نہیں ہوتی. تو پھر کس بنیاد پہ کہا جاتا ہے کہ یہ بخاری ہے, اس کی کوئی سند ہے؟ یا قرآن شریف اللہ کا کلام ہے, اس پر کوئی سند ہے؟ ساری دنیا جانتی ہے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے, ساری دنیا جانتی ہے کہ بخاری امام بخاری کی کتاب ہے. ایسے ہی جس جگہ موئے مبارک کی زیارت کروائی جاتی ہے, وہاں اطراف و اکناف کے سارے لوگ جانتے ہیں کہ یہ موئے مبارک ہے. بس اتنی بات کافی ہے دلیل کے لیے, مزید اس کی وضاحت کی یا پھر سند کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سند مانگنا بے سود بات ہے اور بے فائدہ کی بات ہے. دراصل لوگوں کے درمیان شک اور شبہ پیدا کرنے کے لیے ایسی گفتگو کی جاتی ہے, ان شکوں کو شبہات میں نہ پڑے. حضرت دانیہ جامعہ رحمۃ اللہ نے تو لکھا ہے, ملاؤں کی باتوں پر بھروسہ کر کے موئے مبارک کی زیارت اور ان سے فیض اٹھانے سے محروم نہیں ہونا چاہیے, بلکہ ان کی زیارت کریں اور یقیناً فیض اس سے حاصل ہو جاتا ہے. تو یہ مختصر سی چند باتیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اور آپ سے تعلق رکھنے والی اشیاء کے متعلق باتیں ہم نے عرض کی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, پروردگار جو کچھ ہم نے کہا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, موئے مبارک کی اور تبرکات کا فیضان ہمیں عطا فرما, اور ہمیں ہمارے جسمانی روحانی تمام بیماریوں سے ہمیں شفاء کلی عطا فرما, پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما, اور اس مجلس کو پروردگار اپنے دربار میں قبول فرما, منتظمین حضرات اور سرپرست جناب کو صحت و عافیت عطا فرما. مولا ہماری ان دعاؤں کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق میں قبول فرما. صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین. الحمدللہ رب العالمین.